بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. صدق الله العظيم. محترم سامعین کرام، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے غزوہ احد میں جو واقعات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پیش آئے تھے، اور جو کچھ پس منظر غزوہ احد کے پیش آنے کے سلسلے میں واقع ہوا تھا، اس کا تذکرہ کرتے ہوئے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ و حضرت حنزلہ رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کا تذکرہ کرتے ہوئے اس بات تک ہم پہنچے تھے کہ ابتداءً مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ نے فتح نصیب فرمائی، اور جبل رومات پر جو 50 صحابہ کرام کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے متعین کیا تھا، مال غنیمت جمع کرنے کی نیت سے ان میں سے 40 نیچے اترے، اور اسی موقع کو غنیمت جان کر خالد ابن الولید رضی اللہ تعالی عنہ نے جبل رومات کا جنوبی چکر کاٹا اور پیچھے سے مسلمانوں پر حملہ کیا، اور جو فتح تھی وہ اچانک اور پیچھے اور سامنے کے اس دو طرفہ حملے کی وجہ سے شکست میں بدل رہی تھی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اطراف صرف 9 صحابہ تھے، جن میں سے 7 صحابہ کرام نے تو جان دے دی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت میں. 2 صحابہ حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ حفاظت پہ لگے ہوئے تھے، اور پھر یکے بعد دیگرے جب حضور زخمی ہوئے، ہم نے اس کی ساری تفصیلات گزشتہ کل بتائی تھی کہ کس کس نے کہاں کہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو زخم لگایا. طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے علاوہ جو صحابہ کرام پھر جمع ہوتے چلے گئے، جانساری کے وہ اعلیٰ نمونے انہوں نے پھر پیش کیے کہ جس سے دنیا کی اور قومیں پیش کرنے سے قاصر ہیں. ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ جب کبھی حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ کا نام لیتے تو فرماتے ہیں کہ خدا کی قسم، احد کا دن تو سارا کا سارا طلحہ ہی کا تھا. اور حقیقت بھی یہی تھی کہ جب صرف 2 ہی بج گئے تھے تو حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اکیلے 11 کے برابر مقابلے میں آگے آئے، مستقل حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت میں اپنی پیٹھ کو اور اپنے آپ کو حضور کے لیے ڈھال بنا دیا تھا، اور سب کچھ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر جانثار کرنے میں لگے ہوئے تھے اور فدا کرنے میں لگے ہوئے تھے. لڑتے لڑتے اور تیر اور تلوار کے ان کے ہاتھوں پہ جو زخم آئے تھے، ان سے ان کا ہاتھ شل ہو گیا تھا اور تکلیفیں الگ اٹھاتے چلے جا رہے تھے. اتنے میں اور جانثار صحابہ حضور کے اطراف جمع ہونا شروع ہوئے، جن میں سے خصوصاً حضرت ابو دجانہ رضی اللہ تعالی عنہ تھے، وہ دوڑتے ہوئے آئے، اور آنے کے بعد انہوں نے جو تیر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف چلائے جا رہے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اپنا چہرہ کر کے اپنی پیٹھ کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ڈھال بنا دیا، اور اس طرح سارے تیر اپنے پیٹھ پر لیتے چلے گئے. حضرت قتادہ ابن نعمان رضی اللہ تعالی عنہ تھے، انہوں نے دیکھا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ وہ نظر آ رہا ہے، اور وہ ہو سکتا ہے کسی تیر کے زد میں آ جائے، لہذا انہوں نے اپنا چہرہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کے سامنے لے لیا تاکہ اگر کوئی تیر آئے تو وہ
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ لگے بلکہ حضرت قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لگے. اور ہوا بھی ایسے کہ ایک تیر آ کر ان کی ایک آنکھ میں سیدھے لگا, جس کی وجہ سے ان کی آنکھ کا وہ ڈھیلا سیدھا باہر آ کر گر گیا. انہوں نے اس ڈھیلے کو اپنے ہاتھ میں لیا اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے اور پہنچ کر کہا کہ حضور, یہ میری آنکھ آپ کی حفاظت میں ضائع ہوئی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم چاہو تو اللہ اس پر تمہیں اجر دے دے. فرمایا, حضور میری بیوی ایک خوبصورت خاتون ہے, میں چاہتا ہوں کہ اگر میں اس طرح ایک آنکھ کا رہ جاؤں گا تو شاید وہ مجھ سے محبت نہیں کریں گی, لہذا آپ دعا کر دیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پھٹی ہوئی آنکھ کے ٹکڑوں کو ان کی آنکھ میں رکھا اور دعا فرمائی اور فرمایا, اللہم جعلها احسن العینین, اے اللہ اس کی اس نگاہ کو دوسری نگاہ سے بھی زیادہ اچھی فرما دے. اللہ تعالیٰ نے وہاں معجزہ ظاہر کیا کہ ان کی آنکھ پھر سے جیسی تھی ویسے ہی اچھی ہو گئی. اسی لڑائی میں حضرت عامر ابن الجموح رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شہید ہوئے تھے, جن کا واقعہ مشہور ہے کہ یہ معذور تھے, لنگڑے تھے, ان کے بچے سارے کے سارے عہد کے لیے نکلے ہوئے تھے, لیکن بیوی نے ایک طعنہ دے دیا کہ تم ایک ہو کے بہانہ بنا کر بیٹھے ہوئے ہو. بعض روایتوں میں کہ ان کی خود کی خواہش تھی کہ حضور میں چلنا چاہتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ان کے بچوں نے کہا کہ حضور ان سے کہیں کہ گھر میں بیٹھے, ہم ان کی طرف سے جا رہے ہیں. حضور نے کہا کہ اگر تم چاہو تو اللہ نے تمہیں اجازت دے رکھی ہے, اور اگر تم نکلو تو پھر اللہ کی راہ کی شہادت اور اللہ کی راہ کی فضیلت وہ بڑی ہے, لہذا وہ اللہ کے راستے میں نکلے اور شہید ہوئے, یہ بھی اور ان کے بچے بھی شہید ہوئے. تو جب ان کے سواری پر رکھ کر ان کی لاش کو مدینہ کی طرف لایا جا رہا تھا تو وہ سواری چلتی نہیں تھی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھنے لگایا کہ آخر کیا بات ہے, تو ان کے اہلیہ نے کہا تھا کہ یہ دعا کر کے نکلے تھے کہ یا اللہ اب مجھے اپنے گھر والوں کی طرف واپس نہ لوٹا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو خون نکل رہا تھا چہرے سے اور دندان مبارک جو شہید ہوئے تھے, حضرت عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کڑوں کو جو خوف کے کڑے تھے اپنے منہ سے کھینچ کے نکالا, جس میں ان کے دو دانت زخمی ہو گئے تھے, اور جو خون حضور کے چہرے سے نکل رہا تھا مالک ابن سنان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس خون کو چوس رہے تھے اور اس کو پی رہے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مالک اسے چوس کر پھینک دو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ کہنے لگے کہ نہیں حضور, میں اسے نہیں پھینکوں گا بلکہ میں اسے پی جاؤں گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پھر تم پر جہنم کی آگ حرام ہوگی, کیونکہ نبی کا خون تمہارے جسم کے ساتھ جڑ رہا ہے. اسی لڑائی میں مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شہید ہوئے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے گھاٹی کی طرف بڑھ رہے تھے, اور جیسے کہ ہم نے پہلے ہی کہا کہ حضور کے شہید ہونے کی افواہ گویا ایک چل گئی تھی, اور اس کا دوہرا اثر ہوا تھا کہ ایک طرف مشرکین کے حملوں کا جو تابڑ توڑ ہو رہے تھے اور جو زور تھا وہ کم ہو گیا تھا, اس لیے کہ وہ سمجھ گئے کہ ہم جس کو مارنے کے لیے آئے تھے وہ ختم ہو گیا ہے, لہذا اب مزید ہمیں خون ریزی نہیں کرنی چاہیے. تو دوسری طرف مسلمان تین حصوں میں تقسیم تھے, جس کا ہم نے تذکرہ کیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی چاہتے تھے کہ یہ بات ابھی مخفی ہی رہے, لہذا پیچھے احد کی طرف حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بڑھنے لگے, اور احد کی طرف جب چڑھنے لگے تو عبی ابن خلف جو حضور کو کہتا تھا کہ میں نے گھوڑا پالا ہوا ہے اور اس کو خوب کھلا پلا کر موٹا کرتا ہوں, اور جب موقع ملے گا تو اس پر سوار ہو کر تمہیں ماروں گا, اس نے دیکھا کہ حضور پہاڑی کی طرف جا رہے ہیں تو وہ دوڑتا ہوا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف آیا. صحابہ نے کہا بھی کہ حضور ہم اس کو نپٹ لیتے ہیں, حضور نے کہا اسے آنے دو, اور اپنے قریب ایک صحابی تھے ان کا نیزہ لے کر حضور نے اس کی طرف پھینکا تو وہ اس کے گردن کو ہلکا سا زخم دے کر آگے نکلا, جس پر وہ چلاتا ہوا اور دوڑتا ہوا گرتا ہوا اور اپنی موت کی آواز لگاتا ہوا دوڑا وہاں سے, اور سارا راستہ یہی چلاتا رہا اور آخر کار مر گیا. اس کو پوچھنے والے نے کہا تھا اور کہ ایک معمولی سا زخم لگا ہے اور اس پر تو اتنا چلاتا اور روتا ہے. اس نے کہا تھا کہ یہ زخم نہ دیکھو بلکہ اسے دیکھو جس نے یہ زخم لگایا ہے.
خدا کی قسم اگر یہ تکلیف مکے والوں میں تقسیم کر دی جائے تو سب اس کی تکلیف سے مر جائیں۔ اب یہ مسئلہ تھا کہ جہاں صورتحال انتہائی یعنی خطرناک ہو چکی تھی اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم زخمی تھے، صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین زخمی تھے اور چاروں طرف سے حضور نرغے میں تھے، ابو سفیان یہ چاہتے تھے کہ آخری اٹیک اس چھوٹے سے قافلے پر ہو جائے جو پیچھے پہاڑ کی طرف بڑھ رہا ہے، کیونکہ ان کے ذہن میں یہ تھا کہ اس کے اندر محمد صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہے اور ان کو ختم کیے بغیر ہمیں نہیں جانا چاہیے، اور دوسری طرف صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کے لیے متفکر تھے، پریشان تھے۔ عین اس حالت میں جہاں یہ صحابہ پریشان تھے، وہی میدان احد کے اندر بھی صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کا معاملہ بالکل عجیب و غریب تھا، کوئی کچھ ہو رہا تھا، کوئی بیٹھ گیا تھا، کوئی اپنی آپ کو شہادت کے لیے پیش کر چکا تھا۔ اس حالت میں بھی جب حضور پہاڑ کی طرف جا رہے تھے اور نیچے میدان میں صحابہ تھے، اللہ تعالیٰ نے ایک نعمت سے ان صحابہ کو نوازا تھا، وہ یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ان صحابہ پر اونگ مسلط کی تھی کہ اس حال میں تھے۔ طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایسی اونگ تھی کہ بار بار ہاتھ سے ہمارے تلواریں چھوٹ رہی تھیں اور ہم کو پتہ نہیں چل رہا تھا کہ کیا ہو رہا ہے۔ یہ اللہ کی طرف سے ایک سکینہ تھی جو اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں کو مطمئن کرنے کے لیے اتاری تھی۔ ابو سفیان چاہتے تھے کہ اس قافلے پر یعنی اس چھوٹی سی ٹولی پر آخری حملہ ہو جائے، لہذا انہوں نے اپنے لوگوں کو پہاڑ کے اوپر چڑھنے کا حکم دیا اور حضور بھی پہاڑ پر چڑھنے لگے، لیکن چونکہ پیر میں گرنے کی وجہ سے گھٹنے میں موچ آئی تھی اور چہرہ زخمی ہو چکا تھا، دندان مبارک شہید ہو چکا تھا، چہرے سے خون نکل رہا تھا اور دو زرہیں جسم پر پہنی ہوئی تھی تو اس کا بوجھ الگ تھا، اس لیے پہاڑ کے اوپر کے پتھروں پہ پیر رکھنا حضور کے لیے مشکل تھا۔ طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور کے سامنے اپنے آپ کو جھکا دیا اور حضور کو اپنے اوپر اٹھایا اور لے کر اوپر چلے اور دیکھا کہ اطراف سے بھی دشمن مشرکین حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر چڑھ رہے ہیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی کہ اے اللہ ان کو ہم سے اوپر نہ جانے دے، اور پھر ایک صحابی کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ وہ تابڑ توڑ ان پر تیروں سے حملہ کرتے چلے جائے، اور اس طرح وہ نیچے کے نیچے رہ گئے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اوپر پہنچ گئے ایک سیف جگہ پر۔ میدان کا نقشہ تو بالکل بدل چکا تھا، ایک بڑی تعداد صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کی شہید ہو چکی تھی اور حضور کی شہادت کے اس افواہ نے بھی مشرکین کو اب ٹھنڈا کر دیا تھا، اور اب وہ یہ چاہتے تھے کہ بس یہ جو کامیابی رہی صحیح ہم کو ملی ہے اسی کو لے کر ہم خوشی خوشی واپس جائیں۔ لہذا ابو سفیان جو ہیں وہ آئے وہیں پر گھاٹی کے نیچے جہاں حضور اور صحابہ کرام چھپ گئے تھے یعنی چلے گئے تھے، اور اس نے آواز لگائی کہ کیا تم میں محمد ہے، تین مرتبہ اس نے آواز لگائی، حضور نے کہا کوئی جواب نہ دے، پھر اس نے کہا کہ کیا تم میں ابو بکر ہے، تین مرتبہ پھر آواز لگائی، حضور نے کہا کوئی جواب نہ دے، پھر اس نے کہا کیا تم میں عمر ہے، تین مرتبہ پھر آواز لگائی، حضور نے کہا کوئی جواب نہ دے۔ اس پر اس نے آواز لگائی کہ شاید یہ سب کے سب مر چکے ہیں، اور پھر کہا اولو حبل کہ حبل کی جے ہو اور حبل بڑا ہو اور حبل کی عزت بڑھ جائے۔ اس پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رہا نہیں گیا، وہ آگے بڑھے اور انہوں نے کہا کہ اس کے جواب میں انہوں نے کہا اللہ اعلی و اجل کہ اللہ بڑے ہیں اور اللہ ہی بزرگ ہے، حبل کوئی حیثیت نہیں رکھتا۔ اس کے جواب میں ابو سفیان نے کہا لنا العزا ولا عزا لکم، ہمارے پاس عزا جیسا خدا ہے، تمہارے پاس یہ خدا نہیں ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور نے اب کہا کہ اب تم جواب دو، انہوں نے جواب دیا کہ اللہ مولانا ولا مولا لکم، اللہ ہمارا والی ہے تمہارا والی نہیں ہے۔ پھر ابو سفیان نے کہا یوم بدر والحرب سجال کہ آج کا دن بدر کے دن کے برابر ہو گیا، اور لڑائی تو ہوتی ہے کہ اوپر نیچے ہوتی رہتی ہے، لیکن اس کے جواب میں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ یہ دن اور وہ دن برابر نہیں ہے، بلکہ اس میں فرق ہے، اور فرق یہ ہے کہ ہمارے جو مرے ہیں وہ جنت میں گئے ہیں اور تمہارے جو مرے تھے وہ جہنم میں گئے۔ ابو
سفیان نے حضرت عمر سے کہا کہ عمر ذرا آگے آؤ، میں تم سے کچھ بات کرنا چاہتا ہوں. حضور نے کہا کہ جہاں عمر، دیکھو یہ کیا بات کرنا چاہتا ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سامنے آئے تو ابو سفیان نے کہا کہ اے عمر، کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم زندہ ہے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ہاں، کہ تمہاری ساری بات محمد سن رہے ہیں. اس نے کہا کہ پھر جو لوگوں نے افواہیں اڑائی ہیں، ان افواہوں پر میں تمہاری بات کو ترجیح دیتا ہوں کہ یہی بات ہے. اور پھر ابو سفیان نے کہا کہ سنو، ابھی تو ہم واپس جا رہے ہیں، لیکن آئندہ سال بدر کے میدان میں پھر ہمارا مقابلہ ہوگا اور وہیں پر پھر سے ہماری لڑائی ہوگی. اور یہ کہہ کر وہ واپس ہوتے ہوئے اس نے کہا کہ سنو، میرے کچھ لوگوں نے تمہارے مقتولین کا مسلح کیا ہے، یعنی ان کی ناک کان کاٹی ہے اور ان کی شرمگاہیں کاٹی ہیں، ان کے پیٹ چاک کیے ہیں، سینے نکالے ہیں. اس بات کا میں نے حکم بھی نہیں دیا، میں اس سے راضی بھی نہیں ہوں، میں نے منع بھی نہیں کیا. گویا دوہری بات اس نے کی اور وہاں سے وہ چلا گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور مشرکین پہلے ہی یہاں سے چلے گئے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نیچے اترے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زخمیوں کی خبر گیری کے لیے کہا کہ جا کر ذرا دیکھو کہ زخمیوں کا کیا حال ہے. تو دیکھا گیا کہ حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سینہ چاک کیا ہے، ہندہ نے سینہ چاک کر کے کلیجہ چبایا تھا اور تھوک دیا تھا، اور ناک کان کسی نے کاٹ کر اس کے ہار پہن کر لے کر گئے تھے. کئی صحابہ تھے جن کا اس طرح، یعنی ان ظالموں نے غلط ان کے ساتھ سلوک کیا تھا. حضور نے خاص طور پر ایک صحابی سے کہا کہ جاؤ ذرا اور دیکھو سعد ابن ربیع کا کیا حال ہے، ان کی اطلاع لو. وہ ڈھونڈتے ڈھونڈتے سعد ابن ربیع رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچے تو دیکھا کہ آخری آخری سانسیں چل رہی ہیں. تو انہوں نے کہا کہ حضور نے اے سعد تمہیں سلام بھیجا ہے. انہوں نے کہا کہ میرا بھی سلام حضور سے کہنا، اور میری قوم انصار کو میرا ایک پیغام پہنچا دینا اور کہہ دینا کہ اگر تم میں کی ایک جان بھی زندہ ہو اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی تکلیف پہنچے تو تمہارا کوئی عذر اللہ کے پاس قابل قبول نہیں ہوگا. بس یہ کہہ کر انہوں نے بھی جان دے دی. ادھر اب شہداء کا مسئلہ تھا، اتنی اسرت اور تنگی کا حال تھا کہ کفن سب کو میسر نہیں تھے. چھوٹی چادریں ملی تھیں جس میں سر ڈھاکا جاتا تو پیر کھل جاتے اور پیر ڈھاکا جاتا تو سر کھل جاتا. یہی حال حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ تھا، یہی حال حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ تھا، یہی حال اور بھی شہداء کے ساتھ تھا کہ ان کو تو کچھ بھی نہیں ملا، تو ان کے اوپر گھاس ڈال کر ان کو ایک ہی جگہ پر سارے کے سارے ان 70 صحابہ کرام رضی اللہ عنہ اجمعین کو جو شہید ہوئے تھے ان کو ایک جگہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز جنازہ پڑھا کر دفن کیا. اس جگہ حضور نے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھ کر کہا تھا کہ اگر ان کافروں پر مجھے اللہ تعالیٰ طاقت دے گا اور قوت دے گا تو میں اپنے چچا کے مقابل میں اور بدلے میں 70 ان کافروں اور مشرکوں کو قتل کروں گا اور ماروں گا. اس پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کی طرف سے تنبیہ ہوئی کہ آپ کی یہ شان نہیں ہے. حضور نے اپنی قسم کا کفارہ ادا کیا اور اس بات سے رجوع کیا. اور بعض روایتوں میں ہے کہ حضور نے جب حمزہ کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا، ان کی اس یعنی عجیب و غریب حالت کو، اور ہم سمجھ سکتے ہیں کہ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صرف چچا ہی نہیں تھے بلکہ ہم عمر تھے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے، اور رضائی بھائی بھی تھے جو ہم نے ولادت کے موقع پر کہا بھی تھا، قدم قدم کے ساتھی تھے اور پرانے یار تھے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے، اور دعوت میں حضور کے لیے جگہ جگہ آپ آڑ بنے تھے، آپ جو ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سہارا بنے تھے. لہذا چچا کا شہید ہونا یہ ایک بہت زبردست زخم تھا جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دل پہ لگا تھا. اس لیے اس موقع پر حضور کی کچھ آواز نکل گئی رونے کی، ورنہ کبھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آواز سے نہیں روئے بڑے سے بڑے صدمے پر بھی، لیکن ہلکی سی ایک آواز اس چوٹ پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نکلی تو ہم سمجھ سکتے ہیں کہ کیا وہ چوٹ لگی ہوگی اور کیا وہ زخم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دل پر لگا ہوگا. وہیں پر جہاں پر صحابہ کرام، مرد صحابہ کرام محبت اور جانساری اور فداکاری کی اعلیٰ مثالیں قائم کر رہے تھے، وہیں دوسری طرف عورتوں کا بھی حال کچھ ان سے کم نہیں تھا. اسے جب مدینہ میں اطلاع ملی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ شہید ہو گئے ہیں،
تو سارے صحابہ اور ان کی عورتیں جو ہیں اور دوسرے صحابہ کی بھی عورتیں جو ہیں وہ دوڑی میدان کی طرف حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلق کی وجہ سے. حمنا بنت جحش رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور انہوں نے جو صبر کیا, ان عورتوں نے جو صبر کیا, اصل میں وہ بھی عجیب ان کا کمال تھا کہ ان کے ایک ایک کے گھر کے دو دو اور تین تین لوگ شہید ہوئے لیکن ان کی زبان سے ایک اف بھی نہیں نکلا. حمنا بنت جحش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھائی عبداللہ ابن جحش کا انتقال ہوا, وہ جب مدینہ سے احد کی طرف آ رہی تھی تو کسی نے کہا بھائی کا انتقال ہوا ہے, تو انہوں نے کہا انا للہ و انا الیہ راجعون. پھر آگے بڑھی تو کسی نے کہا کہ مامو حمزہ بن عبد المطلب کا انتقال ہوا ہے, اس پر بھی انا للہ پڑھی. اور پھر اس کے بعد کسی نے کہا کہ آپ کے شوہر مصعب بن عمیر کا بھی انتقال ہوا ہے, تو اب ان سے رہا نہیں گیا اور وہ رونے لگ گئی. تو حضور نے کہا کہ عورت کا اپنے شوہر سے جو تعلق ہوتا ہے وہ عام رشتوں کے معاملے میں الگ ہی ہوتا ہے. ایک صحابیہ تھی وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خبر کے لیے نکلی, ان کے شوہر بھی اور بھائی بھی اور ان کے والد بھی شہید ہوئے تھے. راستے میں ایک آدمی ملا اور اس نے کہا کہ اے فلاں تمہارے شوہر کا انتقال ہوا ہے. انہوں نے انا للہ پڑھی اور کہا کہ مجھے پہلے یہ بتاؤ کہ حضور کیسے ہیں. انہوں نے کہا ہمیں اطلاع نہیں ہے. آگے بڑھی تو پھر کسی نے کہا کہ تمہارے بھائی کا بھی انتقال ہوا ہے. انہوں نے کہا انا للہ, لیکن یہ بتاؤ کہ حضور کیسے ہیں. پھر آگے بڑھی تو کسی نے کہا کہ والد بھی تمہارے شہید ہو چکے ہیں. انا للہ کہی اور پھر کہا کہ حضور کیسے ہیں. انہوں نے کہا کہ حضور سلامت ہے, اچھے ہیں. کہا کہ نہیں, میرے کلیجے کو ایسے چین نہیں آئے گا, بلکہ مجھے دکھاؤ حضور کیسے ہیں. جب تک میں دیکھ نہ لوں گی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ وہ اچھے ہیں, تب تک مجھے چین نہیں آئے گا. کسی نے کہا کہ فلاں گھاٹی میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے. یہ دوڑتی ہوئی گئی, پردے کے احکامات نہیں تھے اس زمانے میں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا اور دیکھ کر کہنے لگی کہ حضور شوہر شہید ہوا ہے, والد شہید ہوا ہے, مار بھائی شہید ہوا ہے, لیکن حضور کل مصیبت بعدک جلل, ہر مصیبت آپ اگر سلامت ہو تو ہلکی ہے. اسی طرح حضرت سعد ابن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ بھی تھیں کہ ان کے بھائی عمر ابن المعاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے تھے, وہ بھی دوڑتی ہوئی آئیں. حضور اپنی سواری پر تھے اور سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس سواری کی نکیل پکڑ کر آ رہے تھے. سعد نے کہا کہ حضور میری والدہ آ رہی ہیں, بھائی کی تعزیت ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو آنے کے لیے کہا اور پھر کہا کہ تمہارے بچے کا انتقال ہوا ہے. وہ بھی کہنے لگی کہ حضور بس آپ سلامت ہیں تو ساری مصیبتیں آسان ہیں, آپ سلامت رہے, ہمیں یہ سب سے زیادہ فکر تھی, ہمارا بچہ مرا اور بھائی مرا. یہ واقعی جانی ساری کی آج ہم مثال نہیں دے سکتے اور اس کی یعنی کوئی مثال شاید تصور نہیں کیا جا سکتا کہ کیسی ان عورتوں کو بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت تھی. جہاں یہ سارے واقعات ہیں وہیں پر اس احد کی لڑائی کا جو لب لباب ہے, جو سمجھنے کی سب سے اہم بنیادی بات ہے, وہ یہ ہے کہ ایک معمولی سی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں لرزش ہوئی اور غلطی ہوئی تو ملنے والی فتح شکست میں بدل گئی, اور ان لوگوں کے لیے یہ فیصلہ ہوا جو اللہ کے چنندہ بندے تھے. انصار اور مہاجرین اور صحابہ کرام اللہ کے چنندہ بندے ہیں جن کو اللہ نے اپنے نبی کی صحبت کے لیے چنا تھا. ایک لرزش ہوئی اطاعت کے اندر کہ کہا تھا یہاں سے مت ہٹنا اور ہٹ گئے, تو سوچیں کہ سارا کایا پلٹ گئی اور سارا پاسا پلٹ گیا, حضور کے رہتے ہوئے صورتحال بگڑ گئی. اب یہاں تھوڑی دیر ٹھہر کر سن ٹھنڈے دل سے ہم ذرا سوچیں کہ صبح سے شام اور شام سے صبح تک کتنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانیاں مرد بھی کر رہے ہیں اور عورتیں بھی کر رہی ہیں, اور پھر اسلام اور اسلام مسلمانوں کے کامیابی کے ہم خواب دیکھتے ہیں, تو یہ کیسے ممکن ہوگا کہ صحابہ کی ایک غلطی پر ملنے والی فتح شکست سے بدل رہی ہے اور یہاں کی ہزاروں غلطیوں پر فتح ملتی چلی جائے گی. بات یہ ہے کہ اصل اطاعت اور فرما برداری ہی میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کامیابی رکھی ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شہداء کے تجہیز و تکفین کے بعد واپس مدینہ آئے, لیکن مدینہ آنے کے بعد بھی حضور کے دل میں خدشہ تھا کہ یہ لوگ جا تو چکے ہیں
لیکن کہیں نہ کہیں ان کے دل میں شیطان خیال ڈالے گا کہ واپس پلٹ کر مدینہ پر حملہ کرو, تو اس کے لیے پہلے سے تیار ہونا چاہیے. لہذا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, ہفتے کے دن یہ لڑائی ہوئی تھی تو رات واپس صبح اتوار اور پیر کے درمیانی رات جو تھی وہ اسی حال میں گزری کہ مدینہ میں پہرا لگایا ہوا تھا, چوکسی تھی, اور پھر پیر کی اتوار کی صبح, معاف کرنا, اتوار ہفتے کی رات اس طرح گزری کہ سارا کے سارے مدینہ پر چوکسی تھی, اور جب اتوار کی صبح ہوئی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا کہ ہمیں ان کے تعاقب میں جانا چاہیے. اور بعض روایتوں میں آتا ہے کہ حضور کے جو جاسوس تھے انہوں نے اطلاع دی کہ یہ پھر سے پلٹ کر مدینہ پر حملے کی کوشش کر رہے ہیں. ادھر ابو سفیان اپنے قافلے کو لے کر جب واپس نکلا تو بیر روحا کے پاس جب یہ پہنچا تو کچھ لوگوں نے جو جذباتی تھے اور بہت یعنی منچلے قسم کے تھے, انہوں نے کہا کہ یہ تو ہم نے غلط کیا کہ ایسے ہی چھوڑ چھاڑ کر ہم نکل گئے, کتنا اچھا موقع ہے کہ ہم مدینہ کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں, یہ وقت بہت اچھا اور شاندار وقت ہے کہ ہم مدینہ پہ اٹیک کر کر ان کو جڑ سے صاف کر دیں. بعض لوگوں کی یہ رائے آئی تو کسی نے, صفوان بن امیہ نے کہا کہ یہ رائے مناسب نہیں ہے, بلکہ اگر ہم پھر سے جائیں گے تو ہو سکتا ہے ہماری فتح شکست میں بدل جائے, اور جو لوگ احد میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نہیں تھے اب وہ پلٹ کر آئیں گے, اور جن کے لوگ زخمی اور شہید ہوئے ہیں وہ تو بدلہ لینے کے لیے اتاول ہو کر اور بہت جذبات میں ہو کر آگے آئیں گے, تو ہو سکتا ہے معاملہ کچھ کا کچھ ہو جائے, لہذا واپس چلو. ابھی یہ لوگ یہاں تھے ہی, یہ ان کے مشورے چل رہے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتوار کی صبح صحابہ سے کہا کہ ہمیں ان کے تعاقب میں جانا ہے, اور اعلان یہ تھا کہ جو احد کے میدان میں تھا بس وہی چلے گا, نہ کوئی نہیں چلے گا. عبداللہ بن ابی اس موقع پر آیا تھا اور اس نے کہا تھا کہ میں چلنا چاہتا ہوں, حضور نے کہا کہ نہیں تم نہیں آ سکتے. ایک دوسرے صحابی نے آ کر کہا, زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ حضور میں گھر کی کچھ مصروفیتوں میں نہیں آ سکا تھا, مجھے اجازت دیں. حضور نے ان کو اجازت دی اور انہی زخمی اور لوٹے پوٹے صحابہ کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ سے 8 میل کی مسافت پر ایک جگہ تھی حمراء الاسد جس کا نام ہے, وہاں پر آ کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ٹھہرے اتوار کی شام تک, اور ادھر حضور سے تعزیت کرنے کے لیے قبیلہ خزیمہ کے اور انہوں نے حضور کی تعزیت کی کہ آپ کے 70 لوگ شہید ہوئے ہیں اور ان کے ساتھ یہ ہوا ہے. حضور نے ان کی تعزیت قبول کی. بعض روایتوں میں آتا ہے کہ انہوں نے اسلام یہاں پر قبول کیا اور حضور سے کہا کہ حضور میں ابو سفیان کی طرف جانا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ ہمارے بارے میں کچھ ایسی باتیں ان سے کرنا کہ ان پر ہمارا رعب چل جائے اور ہمارا رعب ان کے اوپر مسلط ہو جائے. یہ وہاں سے چلے اور اس وقت جب ان کے مشورے چل رہے تھے کہ پلٹ کر مدینہ پر حملہ کرنا ہے, اور اس کو بھی انہوں نے طے کیا ہی تھا اور مجلس سے اٹھ ہی رہے تھے کہ معبد ابن ابو معبد خزائی وہاں پہنچے, ابو سفیان سے ملاقات کی, اور ملاقات کرنے کے بعد کہا کیا ارادہ ہے؟ کہا ہم پھر سے مدینہ پر حملہ کرنا چاہ رہے ہیں. تو معبد ابن ابو معبد نے وہی کام کیا جو حضور چاہتے تھے. انہوں نے کہا کہ ایسی بیوقوفی نہ کرو, میں بس ابھی مدینہ سے ہی چلتا ہوا آ رہا ہوں, پچھلے سے زیادہ طاقتور لشکر لے کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے پیچھے تعاقب میں نکلے ہوئے اور حمراء الاسد کے مقام تک وہ آ چکے ہیں, اور وہاں سے بس وہ چلی رہے, ہو سکتا ہے آج کی رات یا کل کی صبح تم پر دھاوا بول دیں, لہٰذا ایسی بیوقوفی نہ کرو, جو فتح مل چکی ہے اسی کو سمیٹو اور واپس جاؤ, یہی تمہارے لیے بہتر ہے. وہ پہلے سے ہی ڈرے ہوئے تھے اور پہلے سے ہی ان کے دلوں میں روب تھا اور پہلے سے ہی خوف تھا کیونکہ شکست تھی, لہذا وہ سارا کا سارا جذبہ ختم ہوا, سارا کا ساری بہادری ختم ہوئی, اور وہیں سے فوراً جلدی جلدی وہ لوگ نکلے اور مدینہ سے دور ہوتے چلے گئے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 9, 10, 11 یعنی اتوار پیر منگل بدھ 3 دن حمراء الاسد نامی جگہ پر قیام کیا, اور اس کے بعد واپس حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آئے. یہ 3 ہجری کے اندر یہ سارے واقعات ہوئے. اسی سال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شعبان کے مہینے میں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی صاحبزادی حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ, معاف کرنا, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صاحبزادی حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے
اسی سال حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے شادی فرمائی، اور اسی سال اللہ تبارک و تعالی نے شوال کے مہینے میں یعنی غزوہ احد ہونے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر شراب کی حرمت کے احکامات اللہ تعالی نے نازل کیے، جو ایک تفصیلی بات ہے کہ شروع میں شراب ان کی گٹھیوں میں پڑی ہوئی تھی۔ عائشہ خود فرماتی ہے کہ پہلے مرحلے میں اگر شراب سے منع کر دیا جاتا تو شاید کوئی بھی شراب نہیں چھوڑ پاتا، اللہ تعالیٰ نے شراب جیسی گندی چیز سے ان صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کو وقفہ پھر وقفہ دے دے کر اور تھوڑے تھوڑے سے گیپ کے ساتھ ان پر شراب کو حرام کیا۔ پہلے تو شراب کے بارے میں ان لوگوں نے سوال کیا ہے تو میں اس میں پیش تھے، جو شراب کو بہت بری چیز سمجھتے تھے، تو پہلا جواب قرآن کی طرف سے آیا یسألونک عن الخمر والمیسر، کہ آپ سے شراب اور جوئے کے بارے میں پوچھتے ہیں تو آپ اس میں ان سے کہیے کہ یہ بڑا گناہ ہے اور کچھ نفع اس میں لوگوں کا ہو جاتا ہے۔ بعد میں ایک واقعہ ہوا کہ ایک صحابی کے پاس دعوت ہوئی، دعوت کے بعد نماز کا وقت ہوا، انہوں نے اللہ اکبر کہہ کر نماز شروع کی، قل یا ایھا الکافرون کو سارا الٹا پڑھ دیا، لا اعبد ما تعبدون کو سارا الٹا پڑھ دیا، جس سے معنی بدل گئے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھر آئے کہ حضور بیّن لنا فی الخمر بیانا شافیا، یہ شراب کے بارے میں کوئی حتمی فیصلہ آپ کر دیں۔ اللہ کی طرف سے وحی آئی لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا، کہ جب نماز کی حالت میں ہو، نماز کے لیے جا رہے ہو، تو اس وقت شراب اور نشے کی حالت میں نماز پڑھنا حرام ہو گیا ہے، لہذا نماز کے علاوہ کے وقتوں میں پی سکتے ہو۔ پھر ایک دعوت ہوئی انصار صحابہ کے درمیان، اور وہاں پر کچھ جہانیت کی باتیں اور اشعار دعوت کے بعد شراب کے نشے میں گنگنانا ایک دوسرے نے شروع کیا۔ ایک نوجوان نے ایک صحابی کے سر پہ جو ہڈی ماری اونٹ کی تو ان کا سر پھٹ گیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھر آئے، پھر کہا حضور کوئی فیصلہ فرما دیجیے، اور قرآن اس پر اترا کہ انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون، کہ اب شراب مستقل حرام کر دی گئی ہے، اور کمال اطاعت تھی صحابہ کرام کی کہ جس کے منہ میں تھی اس نے کلی کی، جس کے حلق سے نیچے تھی اس نے اپنے حلق میں انگلیاں ڈال کر قے کر کے نکالی، اور مدینہ کی گلی گلی کے اندر شراب ایسی بہی، صحابہ فرماتے ہیں کہ کئی دنوں تک اگر پانی گرتا تو شراب کی بو آیا کرتی تھی۔ جن کے پاس مال تجارت کے نام پر شراب تھی، وہ ان کی کل پونجی تھی، وہ انہوں نے اس کو ضائع کر دیا، ایک جھٹکے میں ضائع کر دیا، یہ بھی نہیں سوچا کہ سارا سرمایہ میرا ضائع ہو رہا ہے، سارا سرمایہ میرا ختم ہو رہا ہے۔ بہرحال شراب اور اس کے مفاسد یہ ایک مستقل عنوان ہے، لیکن اسی سال شراب کو بھی اللہ تعالی نے حرام کیا۔ احد کے بعد اب چونکہ معاملہ الٹا ہو گیا تھا، تھوڑا سا سمجھنے کی چیز ہے کہ بدر کے وقت مسلمانوں کا تسلط تھا جو اطراف مدینہ پہ چھا گیا تھا، لیکن احد کے بعد کی صورتحال اب بالکل برعکس ہو چکی تھی، کیونکہ ظاہری اعتبار سے مسلمانوں کو شکست ہوئی تھی، اور اس شکست کی وجہ سے اطراف کے جو لوگ تھے اور خصوصاً یہود تھے، ان لوگوں کی ہمت اور ان لوگوں کے حوصلے بہت بڑھ چکے تھے، اور ان کے حوصلے کمال کو پہنچ گئے تھے، اور جو بدو تھے جن کا ہم نے تذکرہ بدر سے فوراً کیا تھا کہ جو بدو لٹارے تھے، یہ لٹوروں کے بھی حوصلے بہت بڑھ گئے تھے، اور یہی حوصلوں کا بڑھنا تھا کہ انہوں نے غلطیاں کی، اور بعض مرتبہ ان غلطیوں کی وجہ سے صحابہ کو اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نقصان بھی ہوا۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پے در پے ان کی اس غلط فہمی کو دور کرنے کے لیے پے در پے ہر اس سازش کا کامیاب تعاقب کیا، جو واقعی ایک کامیاب رہبر اور کامیاب امیر اور کامیاب قائد کی علامت اور اس کی صفات میں سے تھا۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع ملی احد کے بعد ہی کہ سن 4 ہجری ہو چکی تھی، اب دوسرا سال آ چکا تھا، ذی الحجہ پر سال ختم ہو جاتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع ملی محرم کے مہینے میں کہ خویلد کے دو بیٹے طلحہ ابن خویلد اور سلمہ ابن خویلد، طلحہ ابن خویلد یہی وہ طلحہ ہے جنہوں نے حضور کے انتقال کے بعد نبوت کا دعویٰ کیا تھا، یہ دو بیٹے ہیں جو مکہ مدینہ پر حملے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا تعاقب کیا، اچانک ان کے اوپر دھاوا مارا،
یہ لوگ بھاگ گئے اور یہ اپنی سازش میں ناکام ہوئے. ایسے ہی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع ملی کہ خالد بن سفیان حزلی ہے جو حضور کے خلاف مجمع اکٹھا کر رہا ہے اور مدینہ پر چڑھائی کی کوشش کر رہا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ ابن انیس کو ایک انفرادی مہم پر بھیجا کہ خالد بن سفیان کا معاملہ ختم کر دے تاکہ اس کی سازشیں ختم ہوں. اور انہوں نے چند ہی دنوں کے اندر خالد بن سفیان کا کام تمام کیا اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ اچھی خبر سنائی. لیکن اسی کے ساتھ ساتھ اسی سال دو ایسے واقعات ہوئے جس میں حضور کو زبردست دھچکا لگا اور وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت غمگین ہوئے. صحابہ فرماتے ہیں کہ ہم کو اتنا غم اور غم کا اتنا اثر کبھی حضور کے اوپر نظر نہیں آیا جتنا ان دو واقعات پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے غم و علم کو ہم نے محسوس کیا. پہلا واقعہ تھا رجی کا اور دوسرا واقعہ تھا بیر معونہ کا. دونوں واقعات کیا ہے اس کو بھی سن لیں مختصر انداز میں. سفر کے مہینے میں سن 4 ہجری میں نجد کے قریب کے لوگ تھے, عزل و قارہ کے کچھ لوگ تھے, وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور آ کر انہوں نے کہا کہ حضور ہمارا علاقہ اسلام لانا چاہتا ہے اور اسلام کی طرف نیا نیا ہے, لہذا ہم کو سکھانے والے اور ہم کو بتلانے والے کچھ معلمین اور کچھ اساتذہ اور کچھ قراء کی جماعت ہمارے پاس بھیجیے تاکہ ہم ان سے دین سیکھیں اور اسلام سیکھیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 قراء صحابہ یعنی 10 علماء صحابہ کو ان کے ساتھ کیا کہ جا کر ان کے علاقوں کو دین سکھائیں, دین کے احکامات سے واقف کروائیں. یہاں ٹھہر کر ایک بات اور سمجھنے کی ہے کہ ہم تاریخ کے اعتبار سے ان واقعات کو سمیٹ رہے ہیں جو واقعات جنگوں اور جو واقعات فوجی مہموں اور جو واقعات اسلامی سلطنت کے نظام کے قیام سے متعلق تھیں, لیکن ساتھ ہی ساتھ ذہن میں یہ بھی رہنا چاہیے کہ ان واقعات کے چلتے چلتے نیچے طور پر مسلمانوں کے معاشرے کی کیا بنیادیں ہوں, مسلمانوں کی عبادتوں کا کیا نظام ہو, مسلمانوں کو کیا کرنا چاہیے کیا نہیں کرنا چاہیے, تہذیب نفوس, ادب, سلیقہ, ثقافت و تہذیب کے بنیادی اشارے اور بنیاد اصول و ضوابط بھی ساتھ ہی ساتھ قرآن کے ذریعے سے ان صحابہ کو بتائے جا رہے تھے, جس کا ہم تذکرہ کرتے ویسے آ ہی رہے ہیں کہ نماز کا حکم, زکوٰۃ کا, صدقہ فطر کا, اور ابھی ہم نے کہا کہ شر حرمت شراب کا جو حکم آیا ہے یہ سب ساتھ چل رہا تھا. تو یہ سارے احکامات تھے جن کو سکھانے کے لیے کچھ قرآن تھے. یہ 10 لوگوں کو لے کر گئے اور رجیو نامی ایک مقام تھا, وہاں پر جب وہ پہنچے تو انہوں نے اپنے علاقے کے 200 لوگوں کو بلایا اور تھاوا ان کے اوپر بولا. ان میں کے 7 لوگ لڑتے لڑتے شہید ہو گئے, جن کے امیر حضرت عاصم رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے, اور وہ شہید ہوتے ہوتے دعا کر کے گئے کہ یا اللہ میرے جسم کو کوئی مشرک ہاتھ نہ لگائے اور میں کسی کے قبضے میں نہ جاؤں. اور اللہ نے ان کی اس کو دعا کو قبول بھی کیا کہ ان کی ناش پھر غائب کر دی اللہ تعالیٰ نے ایک سیلاب کے ذریعے سے, اور وہ مشرکوں کے ہاتھ نہیں لگے. 3 لوگ بچ گئے تھے, ایک تھے حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور دوسرے تھے حضرت زید بن دتینہ, اور تیسرے ایک صحابی تھے. تو خباب اور وہ تیسرے صحابی وہ بھی شہید کر دیے گئے, مار دیے گئے, اور خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور زید بن دتینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پکڑ کر مکہ لے جایا گیا, اور مکہ لے جانے کے بعد مکہ میں ان کو ان لوگوں نے خریدا جن کو انہوں نے بدر میں مارا تھا, ان کے ماں باپ کو, باپ کو یا کسی کے چچا کو مارا تھا. ہر آدمی نے اپنے اپنے تعلق والے سے بدلہ لینے کے لیے ایک نے حضرت زید بن دسینہ کو خریدا اور ایک نے حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خریدا, اور خریدنے کے بعد زید بن دسینہ کو فوراً تنعیم کے علاقے میں بھیجا کہ لے جا اور وہاں قتل کر دو, اور کچھ مدت کے بعد حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لے جا کر قتل کیا گیا, جو مشہور واقعہ ہے کہ ابو سفیان ان دونوں کے قتل کے وقت ان کے پاس آیا اور آ کر ان سے کہا تھا کہ کیا تمہیں یہ پسند ہے, ہو تو نہیں سکتا لیکن صرف کہہ دو تاکہ ہمارا دل ٹھنڈا ہو جائے, کہ کیا تم کو پسند ہے کہ تمہاری جگہ محمد کو سولی دے دی جائے. تو ان دونوں کے ایک ہی جملے تھے کہ خدا کی قسم ہم کو تو یہ بھی پسند نہیں کہ ہم اپنے گھر میں آرام سے بیٹھے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک کاٹا ہی چبھے. ابو سفیان نے اس پر کہا تھا کہ محمد کے ساتھی جیسی محبت محمد سے کرتے ہیں ایسی محبت میں نے کسی کو اپنے آقا
ابو اور سردار سے کرتے ہوئے نہیں دیکھا. بہرحال حضرت زید بھی شہید کیے گئے اور خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی انتہائی بے دردی کے ساتھ شہید کیے گئے. حضور نے ان کی ناش کو منگوانے کے لیے صحابہ کو بھیجا اور یہ ناش لے کر کسی طرح صحابہ لے کر چلے. ان کا تعاقب ہوا تو زمین کے اوپر ایک جگہ خبیب کی ناش رکھی گئی تو زمین پھٹی اور ان کی ناش اندر چلی گئی. ایسے حضرت عاصم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھی ناش غائب ہوئی. اس واقعے میں جس میں 10 قراء صحابہ کی شہادت ہو گئی تھی, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑا صدمہ ہوا کہ یہ ایک دھوکہ دہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوئی تھی. مان اسی واقعے کے چند ہی دنوں کے بعد ایک اور واقعہ پیش آیا. وہ واقعہ یہ تھا کہ ابو برا عامر ابن مالک نامی ایک آدمی تھا, وہ مدینہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے سامنے اپنے دین کو رکھا, اسلام کو رکھا. اس نے نہ انکار کیا نہ قبول کیا بلکہ درمیانی درمیانی بات کی اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں یہ درخواست رکھی کہ میرا قبیلہ ہے, بہت بڑا قبیلہ ہے, اگر آپ چاہیں تو میں تو آپ کے کچھ قراء معلمین کو اپنے پاس لے جاؤں اور وہ وہاں تبلیغ کرے دین کی, شاید میرا قبیلہ اور میرے اطراف کے لوگ اسلام کی طرف آ جائیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 70 قراء کرام کی یعنی علماء صحابہ کی ایک جماعت اس کے ساتھ کر دی. یہ ان کو لے کر چلا یہاں تک کہ ایک کنواں تھا جس کا نام معونہ تھا اور عربی میں بئر کے معنی کنویں کے آتے ہیں, بئر معونہ اسی پر اس کا نام پڑا. وہاں پر یہ 70 صحابہ بستی سے باہر ٹھہرے ہوئے تھے. یہ ٹھہرے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ جب جا رہے تھے تو ان کے قبیلے کا جو اصل سردار تھا عامر بن طفیل, اس کے نام حضور نے خط لکھا تھا اور کہا تھا حرام بن ملحان رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ خط عامر بن طفیل کو دے دیں. جب یہ اس کنویں کے پاس ٹھہرے تو حرام بن ملحان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ وہ حضور کا خط عامر بن طفیل کو پہنچا دو. وہ بدبخت اور شریر اور خبیث حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں انتہائی نفرت اور عداوت رکھتا تھا دل میں اپنی, لہذا جیسے ہی حرام بن ملحان وہاں پہنچے اور خط اس کے ہاتھ میں دیا, اس نے حضور کا خط پڑھنا بھی پسند نہیں کیا, اپنے ایک آدمی کو اشارہ کیا, اس نے پیچھے سے ایک نیزہ حضرت حرام بن ملحان کے پیٹ میں ایسے مارا کہ وہ آر پار ہو گیا اور وہ وہیں پر گرے یہ کہتے ہوئے فستو رب الکعبہ, رب کعبہ کی قسم میں تو کامیاب ہو گیا. اس کے بعد عامر بن طفیل نے اپنے قبیلے والوں کو آواز دی کہ چلو اور ہم ان 70 جو آئے ہوئے ہیں ان کا کام تمام کر دیں. تو قبیلے والوں نے کہا کہ برا ابن مالک ان کو لے کر آیا ہے جو ہمارے قبیلے کا آدمی ہے اور وہی اس کو ان کو پناہ دیے ہوئے ہیں, لہذا اس کی پناہ کو توڑنا ہمیں مناسب نہیں لگتا. اس نے دوسرے قبائل کو آواز دی جس میں اسیہ رعل زکوان اور لحیان یہ قبیلے تھے جن جو اس کی آواز پر کھڑے ہوئے اور یہ ہزاروں کا جمگھٹا ان 70 صحابہ کے اوپر جو ٹوٹ پڑا, انہوں نے مقابلہ کیا, لڑتے لڑتے سارے ہی شہید ہو گئے سوائے ایک کے کہ ان کو زخمی سمجھ کر چھوڑ دیا تھا, وہ کعب بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے اور 2 صحابہ تھے جو اونٹ چرانے کے لیے گئے ہوئے تھے. انہوں نے دیکھا کہ جنگلی جانور پرندے جو ہے منڈلا رہے ہیں تو سمجھ گئے کہ کوئی نہ کوئی حادثہ پیش آیا ہے, لہذا دوڑتے ہوئے آئے. ان میں سے ایک تھے منذر ابن عقبہ اور دوسرے عمر ابن امیہ زمری تھے. منذر ابن عقبہ نے دیکھا کہ سارے کے سارے یعنی 68 کے قریب صحابہ شہید ہو چکے ہیں تو انہوں نے کہا کہ اب زندگی میں مزہ بھی نہیں ان لوگوں کے بغیر جینے کا, لہذا وہ بھی میدان میں ہوتے اور لڑتے لڑتے وہ شہید ہو گئے. اور عمر ابن امیہ کو پکڑ لیا ان لوگوں نے اور پھر بعد میں عامر بن طفیل نے کہا کہ میری ماں نے ایک نظر مانی تھی کہ ایک غلام کو آزاد کرے گی, لہذا عمر ابن امیہ کو اس نے آزاد کر دیا. اس طرح کعب بن زید اور عمر ابن امیہ بچ گئے اور عمر ابن امیہ پھر آیا اور انہوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ساری اطلاع دی کہ ہمارے ساتھ یہ غداری ہوئی ہے اور بد عہدی ہوئی ہے اور 70 کے قریب قراء صحابہ شہید کر دیے گئے ہیں. عامر بن امیہ جب وہاں سے واپس آ رہے تھے تو ایک واقعہ اور ان کے ساتھ ہوا, کیونکہ اس واقعے کی کڑی آگے کے واقعے سے جڑی ہوئی ہے اس لیے یہاں اس کا تذکرہ کر دیں کہ راستے میں ایک جگہ تھی جس کا نام تھا مقام قرقرہ,
وہاں پر حضرت عمر ابن امیہ رکے تھے تو انہوں نے دیکھا کہ بنو کلاب یعنی یہی جو خاندان یہی جو قبیلہ تھا یہ قبیلہ نے اسی قبیلے کے کچھ شاخے تھی جنہوں نے ان 70 صحابہ کو شہید کیا تھا, لیکن بنو کلاب وہ یہودیوں کے حلیف تھے یعنی یہودیوں کے ساتھ ان کے تعلقات تھے اور یہودیوں نے ان کو امن دے رکھی تھی, اس اعتبار سے مسلمانوں کے بھی وہ امن میں تھے. لیکن انہوں نے اپنے ان 70 صحابہ کا بدلہ لینے کی نیت سے دیکھا کہ اس مقام پر بنو کلاب کے دو آدمی سوئے ہوئے ہیں, لہذا وہ گئے اور دونوں سے انہوں نے مقابلہ کیا اور دونوں کو وہاں پر انہوں نے قتل کر ڈالا. اور قتل کر کے جب مدینہ آئے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم نے ایسے دو آدمیوں کو قتل کیا ہے جن کو یہودیوں کی امن تھی اور ہماری بھی امن تھی, لہذا سیدھی سیدھی بات ہے کہ اب دیت دینی پڑے گی اور ان کے خون بہا کی رقم ان کو ادا کرنی پڑے گی اور یہ بنیادی ضرورت ہے, بنیادی کام ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چونکہ یہودیوں سے معاہدہ کیا تھا کہ دیت اگر دینے کی کہیں نوبت آئے گی تو وہاں پر مالی تعاون یہود مسلمان کا کریں گے, اور اگر یہودیوں کو دینے کی ضرورت پیش آئے گی تو مسلمان یہودیوں کا تعاون کریں گے. اسی سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیت کی رقم جمع کرنے کے لیے یہودیوں سے اس سلسلے میں تعاون کے لیے قبیلہ بنو نذیر کے پاس گئے, جن کا ہم نے تذکرہ کیا تھا کہ مدینہ کے اطراف میں قبیلہ بنو نذیر کے نام سے موجود تھا. اس قبیلے کے پاس اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گئے اور ان سے کہا کہ یہ ہمارا معاہدہ تھا کہ اگر ہم کو دیت دینی پڑے گی تو تم لوگ ہمارا ساتھ دو گے, ہماری تعاون کرو گے, اور اگر تم کو دیت دینی پڑے گی تو ہم تمہارا تعاون کریں گے. انہوں نے کہا کہ بالکل بالکل ہم آپ کا تعاون کریں گے اور ہم بالکل آپ کا ساتھ دیں گے اور آپ کے مالی مسئلے میں ہم بالکل ہاتھ بٹائیں گے. اور یہاں سے یہ کہہ کر کہا کہ ابھی ہم پیسے جمع کر کے آتے ہیں, اور اٹھ کر جب نکلے تو شیطان ان کے سروں پر سوار ہوا اور شیطان نے کہا کہ کتنا اچھا موقع ہے کہ ابو بکر, عمر, علی اور ساتھ ہی ساتھ محمد چاروں کے چاروں آج تمہارے پاس اپنے صحابہ کے ساتھ ہیں. حضور نے انہوں نے کہا کہ ہم پیسے جمع کر کے آتے ہیں تو حضور نے گھر کی دیوار سے ٹیک لگا کر حضور بیٹھ گئے, کہا کہ اتنا اچھا موقع ہے کہ اوپر سے اگر کوئی پتھر بھی لڑکا دو تو محمد کا کام ہی تمام ہو جائے گا اور ان کا قتل ہو جائے گا اور یہ ساری بحث ہی ختم ہو جائے گی. ان میں سے سلام بن مشکم تھے, انہوں نے منع بھی کیا کہ دیکھو وہ اللہ کے نبی ہے, ان کو اطلاع ہو جائے گی تمہاری سازش کی, لیکن یہ نہیں مانے. اور انہوں نے ایک آدمی سے کہا کہ کون ہے جو جا کر ایک بڑی چکی کا پاٹ اوپر سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سر پر گرا دے. ایک بدبخت نے کہا کہ میں اس کے لیے تیار ہوں, لیکن ابھی وہ آگے بڑھ بھی نہیں پایا تھا کہ جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے سے اطلاع دے دی گئی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اور حضور یہاں سے اٹھ کر نکلے. ان کے خلاف کیا ایکشن حضور نے لیا اس کا تذکرہ ہم کل کریں گے, لیکن جو یہ دو واقعات ہوئے تھے ایک رجی کا اور ایک بیر معونہ کا, اس کا اثر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مہینے تک مسلسل لگاتار قنوت نازلہ پڑھی تھی فجر کی نماز کے اندر یا دوسری بھی نماز جیسے روایتیں ہیں, اور ان نمازوں میں 30 دن تک لگاتار حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان قبیلوں کے اوپر بدعا کی تھی اور ان کے لیے ہلاکت کی بدعا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کی تھی. اسی سے اندازہ ہو سکتا ہے کہ کیا زبردست وہ چوٹ تھی ان صحابہ کرام کو دھوکے سے قتل کرنے پر جو حضور کو لگی تھی. آگے پھر بنو نذیر کا کیا حال ہوا اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کے اطراف اٹھنے والی ان شرارتوں کا کیسے قلع پما کیا, اس کا تذکرہ ہم پھر کریں گے انشاءاللہ. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم أنت السلام ومنك السلام, تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار, وصلى الله على النبي الكريم والحمد لله رب العالمين.